Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Welcome guys to our first ever Arabic literature class of Intermediate Arabic. इंशाल्लाह इस वाली जो क्लास है ना हम अरबिक लिटरेचर स्टडी करेंगे जिसमें हमारी जो किताब है वो क़ससुन नबीयीन की वॉल्यूम नंबर 2 है एज वी हैव डन मोस्ट ऑफ द वॉल्यूम 1 इन लेवल 1। ओके, तो इसमें कुछ चीज़ें हैं जो ख्याल रखनी है हमें कि सबसे इम्पोर्टेंटली किन किन चीज़ों में हमें हेल्प करेगी। सबसे पहले तो ये हमें रीडिंग में हेल्प करने वाली है कि हमारी जो अरबिक रीडिंग है वो इम्प्रूव हो जाए, बेहतर तरीके से हम किरात कर सकें। और फिर किरात के माने सिर्फ किरात नहीं है बल्कि जो है फ्लुएंटली रीड करना भी जो है इससे मुराद है। और दूसरी चीज़ जो है मोस्ट सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट कि हमारी वोकैबुलरी जो है क्लासिकल वोकैबुलरी वो बिल्ड करें हम इसके थ्रू। ओके, एंड द थर्ड मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग इज कि हम इसके थ्रू जो है ग्रामर एनालिसिस ऑफ द सेंटेंसेस ये हम करें साथ साथ, जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट है। ओके, तो ये कुछ चीज़ें हैं जिनको हमने ना मतलब ख्याल में रख के ये तमाम तक चीज़ें करनी है। थोड़ा सा एक नए अप्रोच के साथ मैं ना ये करना चाह रहा हूँ। ओके, तो अप्रोच क्या है कि मैं ना आप लोगों की पेयर्स बना दूंगा, दो दो की पेयर्स होंगी आपकी। तो आप लोगों को मैं हर वीक मतलब एक क्लास होनी है तो एक वीक का मैं सिलेबस दे दूंगा आपको। लेट्स से कि हम 4 पेजेस अ वीक कर रहे हैं, ठीक है, 4 पेजेस या फिर 3 पेजेस, जिस भी तरीके से पॉसिबल हो। तो आप लोगों को वो 3 पेजेस की तैयारी करके आनी होगी। यानी कि यू गाइस जस्ट नीड टू गो थ्रू द टेक्स्ट एंड गेट द ट्रांसलेशन। आपको टेक्स्ट पढ़ना है और उसका ट्रांसलेशन जो है लेकर आना है। ओके, हियर एंड देयर जो है आपको जो टफ वोकैबुलरीज है उनको वर्ड टू वर्ड भी जो है बताना होगा कि व्हाट आर दे, वाई आर दे एंड किस तरीके से वो आए हैं मतलब पैराग्राफ के अंदर। और पेयर वाइज क्या करेंगे हम कि लेट्स से कि हम पेज 1 कर रहे हैं, ठीक है, लेट्स से कि हम इसके अंदर ओके, लेट्स से कि हम जो है ना पेज 1 कर रहे हैं, सफीनतु नूहिन बादा आदम। ओके, from here to let's say कि वकान الناس أمة واحدة أبوهم آدم وربهم अल्लाह। ओके, तो यहाँ तक जो हम करने वाले। तो इसमें क्या होगा कि जो मैंने पेयर्स बनाए हैं उसमें एक बंदा जो है वो किरात करेंगे, यानी कि पैराग्राफ 1 बारकल्लाहु से लेकर जुर्रियती, ठीक है, यहाँ तक किरात करेंगे। तो जो दूसरा बंदा है, दूसरा पार्टनर है उसी पेयर का, उस बंदे का काम होगा कि ये फर्स्ट पैराग्राफ को ट्रांसलेट करे, ठीक है। अब नेक्स्ट पैराग्राफ में ये काम जो स्वाइप हो जाएगा कि जो बंदा ट्रांसलेट कर रहा था वो उसको रीड करेगा और जो बंदा रीड कर रहा था वो ट्रांसलेट करेगा। इस हिसाब से दोनों की ट्रांसलेशन भी मतलब एक्यूरेट होगी और फिर रीडिंग की भी जो है प्रैक्टिस हो जाएगी। और हियर एंड देयर जो भी रीड करेगा या फिर दोनों से ही कहा जा सकता है कि दोनों मिलके जो है आप ग्रामेटिकल एनालिसिस करके सेंटेंस को सॉल्व करें कि किस तरीके से सेंटेंस की कंस्ट्रक्शन हुई है। वो अभी के लिए मैं उसको उतना ज़्यादा प्ले में नहीं लेकर आ रहा क्योंकि आपने उतनी ग्रामर अभी की नहीं है। एज वी मूव फॉरवर्ड, जैसे जैसे मजरूमियाँ और ज़्यादा करते चले जाएंगे तो हमारी ग्रामर की जो स्किल्स है ना वो बढ़ेंगी। तब जाकर हम ज़्यादा से ज़्यादा जो है ग्रामर एनालिसिस करके सेंटेंसेस को सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो बेसिकली ये अप्रोच होगा। इसके लिए ज़रूरी है कि लेट्स से कि हम 3 पेज कर रहे हैं, 4 पेज कर रहे हैं, सारा का सारा सबको तैयारी करके आना है। दैट्स हाउ। और जितने पेयर्स में बनाऊंगा ये ख्याल रखना है कि आपको एटलीस्ट 40 मिनट्स फ्राइडे के दिन निकाल कर क्लास अटेंड करनी ही करनी है, वरना फिर जो आपका पार्टनर है वो जो है मतलब ना आपके बगैर करेगा। इससे मतलब आपका ही लॉस होना है क्योंकि दिस क्लास इज मतलब ना पूरी तरीके से प्रैक्टिकल है। मेरा काम बहुत ही कम है कि मैं आपको कोई हार्ड वर्ड्स के ऊपर जो है ना बता दूं, ट्रांसलेशन के अंदर एक्यूरेसी लेकर आ जाऊं, मैं आपकी ग्रामर एनालिसिस में आपकी हेल्प कर सकता हूँ, ठीक है। लेकिन बाकी जो काम है ना प्रैक्टिकली वो आपको पूरी तरीके से करना है। ओके, दस हाउ मतलब ना एक क्लास आपको बेनिफिट देने वाली है। यू गाइस गेट दैट? हमारी आप पेयर्स बनाओगे और फिर हमारा एक पार्टनर रीड करेगा और ट्रांसलेशन वाला, अभी ग्रामर वाला हम बाद में करेंगे, ऐसे बोल रहे हो ना?
जी जी बिल्कुल। तो आज से ही करेंगे। हाँ बिल्कुल। ओके। बाकी लोग आपको समझ आया? मुआविज, फहाद, मारिया, सफूरा। जी जी। जी। सफूरा आपको समझ आया? यस। ओके ओके ओके, आई सी कि यहाँ पर 5 लोग हैं, अभी तो 6 लोग थे ना। एक बंदा गायब हो गया क्या? दो, आमीन चार। चली गई है। जी। आमीन चली गई है। हमें चलेगा, ठीक है। तो आप लोग डिसाइड कर लें कि पेयर किसके बनने हैं, और या फिर मैं खुद बना के दे दूं आपको पेयर। देखिए सुजान और इकरा आज आ जाएंगे तो उन दोनों का पेयर बना देते हैं, ठीक है। और बाकी मैं सजेस्ट करूंगा कि फहद और सानिया आप मुआविज पेयर वाला। बनाकर चलें, इसमें हो जाएगा। हेलो। हेलो। जी। हेलो। मुआविज भाई को पैर बना सकते हैं। साद और मैं बनेगा। ठीक है, फहद और मुआविज आप दोनों पेयर बन जाएं, और सानिया और मारिया आप दोनों पेयर बन जाएं, ठीक है। जी। हाँ तो पूरा आपके साथ किसको पेयर बनाओ? तो पूरा यस सर। किसको पेयर बनाओ आपके साथ? कोई भी चलता है। अभी वो नहीं आ रहा है ना, अवेलेबल अवेलेबल नहीं है ना डॉक्टर इकरा। सो सुजन के साथ कर लेती हूँ जब तक वो आते हैं। सुजान तो है नहीं ना, सुजान को लेकर नहीं आए आप? आ, हाँ, कॉल नहीं किया मैंने। हाँ तो लेकर आए ना, अपने अपने फ्रेंड्स को लेकर आए, साथ मिलके पढ़ेंगे तो जल्दी से ग्रो करेंगे ना। हम्म। ठीक है, जिस भी दिन जिसका पार्टनर नहीं आएगा तो उनके साथ मैं मिलके कर लूंगा, ठीक है। ऐसे करेंगे, चलो। ऑलराइट। तो फर्स्ट पेयर किसका होगा आज? सानी और मारिया का करते हैं पहले, क्या कहते हैं आप लोग? नहीं, बिल्कुल नहीं, आज नहीं। हाँ चलिए, सानी और मारिया का स्टार्ट करते हैं। ट्रांसलेशन की फिक्र ना करें, ट्रांसलेशन में आज के लिए मारी कर देंगी, मैं ट्रांसलेट कर दूँ। हाँ, दोनों मिलके पढ़ेंगे, ठीक है ना। तो लेट्स बिगिन। पहले तो मैं बता दूं कॉन्टेक्स्ट हमारा कहाँ था, कि हम इब्राहिम अलैहिस्सलाम की स्टोरी पर शुरू किया था हमने, और अब हम पहुंच चुके हैं अल किस्सतुल ऊला सफीनतु नूह, यानी कि स्टोरी 1, शिप ऑफ नूह, ठीक है। तो यहाँ पर है हम, यानी कि नूह अलैहिस्सलाम का किस्सा पढ़ रहे हैं हम। साथ साथ हम जो है प्रॉफिट की स्टोरीज भी कवर करते चले जाएंगे। एनी क्वेश्चंस फ्रॉम द थियोलॉजी पार्ट इंशाल्लाह आप जो है वो भी कर सकते हैं, वी कैन डिस्कस दैट टू। ओके लेट्स बिगिन सानिया। सफीनतु नूहिन बअदा आदम। ओके मारिया ठीक है, आप पढ़ लें पहले वाला पैराग्राफ, सानिया ट्रांसलेट कर देंगे। फिर दूसरा वाला पैराग्राफ आप ट्रांसलेट कर दें, सानिया पढ़ लेंगे, ठीक है। लेट्स बिगिन। ठीक है। बाद बाद आदम बारकल्लाहु फी ज़ुर्रियति आदम फकान फीहा रिजालुन कसीरुन व निसाउन वंतशरत ज़ुर्रियतु आदम व कशरत फलू ओके रज़क़। स्टॉप देयर ओके। ठीक है गाइस, फर्स्ट लेसन फॉर द डे, अगर आपके पास नोट है ना तो इस चीज को नोट कर लें। देखिए अरबिक रीडिंग इज एज सिमिलर टू एनी लैंग्वेज रीडिंग, ठीक है।
جس طریقے سے آپ انگلش پڑھتے ہیں یا ہندی پڑھتے ہیں اسی طریقے سے بھی عربی پڑھنا ہوتا ہے. یعنی کہ کہنے کا مقصد کیا ہے کہ جو پنچویشن مارکس آپ کو انگلش میں آپ فالو کرتے ہیں انہی کا خیال جو ہے عربی میں بھی رکھا جاتا ہے. یعنی کہ سینٹینس بریکیج، سینٹینس میں پاز لینا، سینٹینس کو اینڈ کرنا، شروعات لینا وہاں سے، یہ تمام تر چیزیں کا خیال رکھنا ہوتا ہے ہمیں. دیٹس وائی یہ پنچویشن مارکس جو ہے یہاں پر دیے گئے ہیں. تو ایسے نہیں کہ ہم بریک کر کر کے پڑھیں گے چیزوں کو ایز وی ول. اوکے، ہمیں کیا کرنا ہے کہ جس طریقے سے کانٹیکسٹ ہمیں لے کر چل رہا ہے ایگزیکٹلی اسی طریقے سے چیزوں کو پڑھنا ہے. یعنی کہ لیٹ سے کہ ہم پہلی لائن پڑھتے ہیں، بارک اللہ فی ذریتنا، ذریتنا آدم، یہاں تک جا کر نا آپ کا پورا سینٹینس مکمل ہوتا ہے. پھر آپ یہاں سے لے کر چلیں گے فقان فیہا رجال کثیر و نساء، یہاں پر فل اسٹاپ ہو گیا آپ کا. اوکے، تو کوشش کریں کہ پنچویشن کو فالو کیا کریں. یس ماریا، کنٹینیو. ایک منٹ. فلو رضا آدم ورا أولاده لما عرف. لما عرف، آج نہیں کروں گی، ریڈ نہیں ہو پائے گا. ٹھیک ہے آپ کل کر لیجیے. ثانیہ آپ کنٹینیو کریں بیٹا. ریڈنگ. جی ٹرانسلیٹ کر لیں، ریڈنگ کر لیں، دونوں چل رہا ہے. اوکے، میں کرتی ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بارك الله في ذرية آدم فكان فيها رجال كثير ونساء. سوري، بعد آدم، من headline ولا خير. After Adam, Allah subhanahu wa ta'ala blessed the offspring of Adam. Oh, sorry. Allah subhanahu wa ta'ala blessed in the offspring of Adam. So, فكان فيها رجال. So there were among them men, many, and women. Sorry, فيها, yeah, oneness, and women also. وانتشرت ذرية آدم وكثرت. And the offspring of Adam spread and multiplied. Okay. فلو رجع آدم وراء أولاده لما عرف. فلو رجع آدم وراء. Okay. So if Adam returned and saw his children, he would not have recognized. ولو قيل له هذه ذريتك يا آدم لتعجب كثيرا. It was said, and if it was said to him, this is your offspring, O Adam, لتعجب, he would have been amazed greatly. وقال سبحان الله هؤلاء كلهم أولادي. And he asked. ٹھیک ہے، میں پڑھتا ہوں ثانیہ، تو آپ ٹرانسلیٹ کرنا ہے یہاں سے. Okay, sure. Come on, go ahead. Okay. وقال سبحان الله هؤلاء كلهم أولادي هذه كلها ذريتي. Okay. And he said, glory be to Allah. Are these all of them my children? Are these all of them my offspring? Yes. وكانت لذرية آدم قرا قصيرة. Okay. And there were
for the offspring of Adam, villages many. Yeah, there Quran. were, Quran is like, plural of Qarya, yeah, villages. villages. Yes. Yeah. Okay. There are many villages वो where the, बनाओ बुयूतन कसीरतन. yeah, and they built houses many. Yes. وكانوا يحرسون الأرض ويزرعون ويعيشون. يحرثون, I don't know the meaning. ما معناها؟ And they tilled the land and planted crops No, and सिर्फ lived. एक word का पूछना था मुझे. खैर. يحرثون. Yes. يحرسون ويزرعون. يحرسون الأرض يعني كي they tilled the land. ويزرعون يعني كي they planted crops. ويعيشون live there. Okay, so and they used to plow the land and sow and live, right? Yeah, sow the seeds, plant the crops and live there. Okay. Okay, यानी कि it's so मतलब ना कितनी क्लैरिटी से हमें ना बताया जा रहा है यहाँ पर the planting or farming was started right after the आदम अलैहिस्सलाम, यानी कि आदम अलैहिस्सलाम की शुरुआती की जनरेशन सी जो है ना इस चीज के बारे में जो है वो इल्म रखती है. ठीक है, let's continue. وكان الناس على دين Okay, let's أبيهم continue. آدم يعبدون الله. Okay, I will read. Actually मेरी reading कमजोर है. I'm so sorry. ठीक है यार, ठीक है, आप रीड करें, मैं ट्रांसलेट करता हूँ आपके लिए. नहीं, मैं translate कर लूँगी. I'm comfort in translation, not in a reading. Okay. وكان الناس على دين أبيهم آدم يعبدون الله ولا يشركون به شيئا. Yes. And the people followed the religion of their father Adam. And they used to worship. Yes, and worshipped Allah alone without associating any partners with Him or anything with Him. وكان الناس أمة واحدة أبوهم آدم ربهم الله. और क्या? وَكَانَ النَّاسُ أُمَّةً وَاحِدَةً, and people were one nation. أبوهم Adam, and their father was Adam. وَرَبُّهُمُ اللَّهُ, and their Lord was Allah. That's it. ठीक है, let's move forward. Next pair. Fahad. जी चलें, आप पढ़ें. मुआविस. जी सर. हाँ, आप पढ़, मुआविस आप पढ़ लें, फहद आप हाँ ट्रांसलेट करें. मैं पढ़. बिस्मिल्लाह. हसदल शैतान वलाकिन कैफ बरज़ा थोड़ा सा ऊंचा पढ़ें मुआविस. वलाकिन कैफ बरज़ा इब्लीसु व ज़ुर्रियतुहु वलाकिन कैफा, बिग़्वा. वलाकिन कैफा क्या कहा आपने? कैफ बरज़ा कैफा यरदा. यरज़ा. ये कैफ यरज़ा व ज़ुर्रियतुहु बिग़्वा. अला अला यज़ालु الناس يعبدون الله على بزال अला الناس यज़ालु الناस على. यअबुदून अल्लाह. वो डॉट एक ही दिख रहा है मुझसे. अला यज़ाल الناس أمة واحدة لا يختلفون إن ذلك لا يكون ला यख्तलिफून. لا يكون ला यख्तलिफून. फोर्थ लाइन में. नहीं, पहले इसको सही कर लेना. ला यख्तलिफून पढ़ें. अच्छा, لا يختلفون إن ذلك لا يكون هل Yes. يدخل ذرية آدم الجنة ويدخل إبليس وذريته النار
إن ذلك لا يكون إن ذلك لا يكون إنه لم يسجد لآدم فطرده الله ولعنه ولعنه وہاں پر ضمیر ہے نا پروناؤن ایڈڈ ہے ولعنه یس اوکے کنٹینیو فہد ٹرانسلیٹ مگر ابلیس کیسے دیکھ سکتا تھا اولادوں کو ایسے ایسے دیکھ سکتا نہیں ولیکن کیف یرضا یرضا از فرام رضا رضا مینس ٹو گیٹ پلیز اوکے مطلب راضی ہونا اچھا ہاں ابلیس کیسے راضی ہو سکتا تھا اولادوں آدم علیہ السلام کی اولاد کو ایسے نہیں ابلیس اور اس کے چرندے یعنی کہ جو اس کے آف سپرنگس ہیں اچھا ہاں وہ کیسے راضی ہو سکتے تھے اس چیز سے اور مگر ابلیس کیسے راضی ہو اور اس کے آفسپرنگس کیسے راضی ہو سکتے تھے اس چیز سے بہذا لکھا نا وہاں پر بہذا ود دس ٹھیک ہے الا یزال الناس یعبدون کیا یہ لوگ اللہ کی عبادت کریں گے اللہ کی عبادت کرنا جاری رکھیں گے الا یزالو الا یزال ازالہ یزالو کیا یہ از لوگ ایک ہی کنٹینیو امت اوکے کیا یہ لوگ ایک ہی امت رہیں گے یس کیا یہ لوگ ایک ہی نیشن رہیں گے لا یختلفون کیا کبھی بھی اور یہ اختلاف میں نہیں پڑیں گے اختلاف میں نہیں پڑیں گے ان ذالک لا یکون اور بے شک ایسا نہیں ہو سکتا ان کیا ذالک ایسے لا نہیں یکون ہوگا کیا ایسے نہیں ہوگا ان ذالک لا یکون کیا ایسے نہیں ہو سکتا کیا ایسا نہیں ہو سکتا کیا ایسا نہیں ہو سکتا دو بار هل يدخل ذریۃ آدم الجنہ کیا آدم علیہ السلام کی نسل جنت میں چلے جائے گی جنت میں داخل ہوگی یس ہاں وَيَدْخُلُ إِبْلِيسُ ذُرِّيَّةَ النَّارِ اور ابلیس کی نسل دوزخ میں یا آگ میں چلی جائے گی ان ذالک لا یکون بے شک ایسا نہیں ہو سکتا نہیں ہونا چاہیے ان ذالک لا یکون از the same again ہاں ایسا نہیں ہو سکتا ایسا نہیں ہو سکتا ایسا نہیں ہو سکتا یس انہو لم یسجدوا لآدم فترد اللہ ولعنہ he did not prostrate to Adam یعنی کہ ہاں اس نے اس لیے ہاں who is here اس who لیے کون ہے میں یہاں نے پر وہ یہاں پہ who ہے نا who اس کے اندر یہ والا who ہاں یہ کس کو گو بیک کر رہا ہے یہ آدم علیہ السلام کو انہو لم یسجدوا لآدم indeed he did not prostrate to Adam how could Adam could prostrate اچھا to اچھا himself ہاں وہ شیطان کو یس وہ جو ہے نا شیطان کی طرف واپس جا رہا ہے اس چیز کا خیال رکھنا ہے اس لیے اس نے آدم کو سجدہ نہیں کیا اس لیے اور اللہ نہیں کے دھتکارا اچھا اس نے سجدہ نہیں کیا آدم علیہ السلام کو فترد اللہ یعنی کہ ہی اللہ سے دھتکارا نہیں اللہ تعالیٰ نے اسے جھٹکار دیا اللہ تعالیٰ نے اسے دھتکار دیا ولا اور وَلَعَنَهُ اپنے اور اس کو لعنت دی
یعنی کہ he was being cursed by Allah subhanahu wa ta'ala. ٹھیک ہے. یس, یہ آخر کے 2 لائن کنٹینیو کریں. الا ينتقموا من بني آدم فيدخلوا معه النار لا بد ان يكونوا ذلك کیا مطلب اس کا؟ اس کا میننگ سر مجھے نہیں. الا ينتقموا, دیکھیں ينتقموا is basically it means to take revenge, بدلہ لینا. سمجھ رہے ہیں آپ؟ اوکے. تقم ينتقموا is basically to take revenge, بدلہ لینا. تو جب آپ یہاں پر بیسیکلی بات یہ ہو رہی ہے, کیا وہ آدم علیہ السلام کی اولاد سے بدلہ نہیں لے گا اور ان کو اپنے ساتھ جہنم میں نہیں لے کر جائے گا؟ ایسے ہونا چاہیے. لا بد ان یکون ذالک, it must be so, اس طریقے سے ہونا ہی چاہیے. تو یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ شیطان. شیطان. Yes, that is what the whole context is. Okay, let's continue to page 3. اس کی باری اب سفورہ کی نا. سفورہ لاسٹ پیج بیٹا. سفورہ ہلو, وہ آواز آ رہی ہے آپ کو؟ انہوں نے مائک آن کیا بٹ لگتا ہے آواز ان کو نہیں آتی. سفورہ آپ کی آواز نہیں آ رہی بیٹا. جوائن کرنا. ہلو, آواز آ رہی ہے آپ کو؟ اب آ رہی ہے میری آواز؟ جی بیٹا آ رہی ہے. اوکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. فکرۃ الشیطان. What does it ورا mean? فکرت الشیطان کا مطلب کیا؟ شیطان کا آئیڈیا. Yes, شیطان's idea or scheme or plan. ورأى الشيطان أن يدعو الناس إلى عبادة الأصنام فيدخل النار ولا يدخل الجنة أبدا. اور شیطان نے دیکھا کہ يدعو الناس إلى عبادة الأصنام ورع الشیطان, where's Sapura? I lost you again. Sapura پھر سے آواز گئی بیٹا آپ کی. اچھا سر یہ ہیلو. جی جی. اچھا فرسٹ لائن کے اندر ایسا لکھا ہوا تھا کہ رجل کثیر لکھا ہوا تھا اور وہ نساء لکھا تھا. جی. تو کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ جو آدمی لوگ تھے وہ کثیر تعداد میں تھے اور عورت لوگ کم تھے, ایسا تھا No, it's not یا exactly. دونوں کے اوپر اپلائی ہوتی؟
اٹس ناٹ ایگزیکٹلی بیکاز کیونکہ یہاں پر جو گرامیٹیکل کنسٹرکشن ہے نا وہ ایک کنجنکشن کے ساتھ کیا گیا ہے. یو لرن ان اجرمیہ کہ جو واو ہے نا اس کنجنکشن کہتے ہیں ہم اسے. So whenever a conjunction appears, it connects the two ideas, ایک preceding والا ایک succeeding والا. کثیر اس کے اوپر بھی اپلائی ہوگا مثال کے. ہیلو میری آواز آ رہی ہے؟ Shall I continue reading? جی جی کنٹینیو کریں آپ کی آواز اب آ رہی ہے. Okay. وَرَأْيَ شیطانو اچھا مجھے ٹرانسلیشن کرنی تھی. شیطان نے دیکھا کہ وہ بلا رہا ہے لوگوں کو اصنام کی عبادت کی نہیں طرف. دیکھیں یہاں پر ورا جو ہے نا یہ ان دا میننگ آف ویژن. ڈیسائڈنگ آ رہا ہے. ٹھیک ہے نا. شیطان ڈیسائڈیڈ اوکے. اور شیطان تھاٹ. تو شیطان نے خیال کیا کہ وہ بلائے لوگوں کو اصنام کی عبادت کی طرف اور پھر اسنام یعنی آئیڈلس آئیڈلس. یس. پھر داخل کریں ان سب کو آگ میں اور نہیں وہ سب داخل ہوں گے ہمیشہ رہنے والی جنت میں. یس. نہیں اور کبھی بھی داخل نہیں ہوں گے. نیور دے ول انٹر دی پیراڈائز. یہ نیور کے ایمفسائز کے لیے کیا یوز ہو رہا ہے؟ ابداً. اچھا آئی تھاٹ جنتا کے لیے ابداً اس کا ایڈجیکٹیو ہے. نہیں یہ دخولو کے لیے ہے نا. ابداً ایور کے لیے یوز ہوتا ہے نا اور لا ابداً نیور کے لیے یوز ہوتا ہے. تو ابداً لاسٹ میں آتا ہے جبکہ لا پہلے ہے. وَكَانَ الشَّيْطَانُ يَعْرِفُ أَنَّ اللَّهَ لَا يَغْفِرُ الشِّرْكَ وَيَعْرِفُ كُلُّ شَيْءٍ إِذَا أَرَادَ. نہیں یہ وہ یعرف نہیں وہ یغفر ہے. Okay. وَيَغْفِرُ كُلَّ شَيْءٍ إِذَا أَرَادَ. اور ارادہ. شیطان یس. جانتا ہے بے شک اللہ شرک معاف نہیں کرتے. نہیں یہاں سے شروع ہے نا وکان الشیطان یعرف اور شیطان جانتا ہے. ہاں میں نے وہیں سے ہی بولا میری آواز بریک ہوئی شاید. اور شیطان جانتا تھا کہ بے شک اللہ نہیں معاف کرتے شرک کو اور وہ معاف کرتے ہر چیز جب چاہیں. نہیں وہ ہر چیز کو معاف کرتے ہیں جو وہ چاہتے ہیں اس چیز کو معاف کر دیتے ہیں. وَيَغْفِرُ كُلُّ شَيْءٍ and he will forgive everything. إِذَا أَرَادَ whatever he wills or if he wills. إِذَا أَرَادَ if he wills. اوکے اگر وہ چاہیں. فَأَرَادَ الشَّيْطَانُ أَن يَدْعُوَهُمْ إِلَى الشِّرْكِ فَلَا يَدْخُلُ الْجَنَّةَ أَبَدًا. پھر شیطان نے ارادہ کیا کہ وہ بلائے ان سب کو شرک کی طرف پھر نہیں وہ سب داخل ہوں گے جنت میں پھر کبھی وہ جنت میں داخل نہیں ہوں گے. وَلَكِنْ كَيْفَ الطَّرِيقُ إِلَى ذَلِكَ وَالنَّاسُ يَعْبُدُونَ اللَّهَ. لیکن کیسا طریقہ ہے یہ؟ الہ کے لیے کیا یوز کریں گے پھر؟ إِلَى ذَلِكَ وَالنَّاسُ يَعْبُدُونَ اللَّهَ یعنی کہ ولیکن کیف الطریق لیکن کس طریقے سے میں لوگوں کو اس طرف بلاؤں جبکہ وہ ایک اللہ کی عبادت کر رہے ہیں. اوکے. یعنی کہ he is thinking of the scheme کہ کس طریقے سے میں کروں یہ چیز. إِنَّهُ لَوْ ذَهَبَ إِلَى النَّاسِ وَقَالَ لَهُمْ أَعْبُدُوا الْأَصْنَامَ وَلَا تَعْبُدُوا اللَّهَ لَشَتَمَهُ النَّاسُ وَضَرَبُوهُ. بے شک وہ
لو ذهب إلى الناس وقال لهم لو کی مینس کیا ہوتا ہے؟ لو means if. It's a conditional word. ٹھیک ہے. اوکے. بے شک وہ جب گیا لوگوں کی طرف اور نہیں اس بے نے شک کہا نہیں, یہاں پر نا inna is not always for emphasize. Okay, inna is used for the authentication of the sentence. ٹھیک ہے. تو ضروری نہیں کہ ہر بار آپ کو اپنا اس کو انڈیڈ یا پھر ویریلی ٹرولی کی میننگ میں ٹرانسلیٹ کریں گے. اوکے. سو یہاں پر کس لیے یوز ہوا ہے وہ؟ It's for the authentication of the sentence. یعنی کہ whatever shaitan thought is something considered to be true. تو اس کا ٹرانسلیشن کیسے ہوگا؟ اگر وہ جاتا ہے لوگوں کے پاس. اوکے. Okay, assume this thought of shaitan to be true. That's why inna is used here. لیٹس کنسیڈر سم تھنگ لائک دیٹ. Hmm. اگر وہ جاتا ہے لوگوں کی طرف اور ان سب سے کہتا ہے عبادت کرو اصنام کی اور نہ عبادت کرو اللہ کی. Hmm. لَشَتَمَهُ النَّاسُ وَضَرَبُهُ. ضربہ کا مطلب تو سمجھ آ گیا کہ وہ ماریں گے اس کو. شتمہ means لَشَتَمَهُ. ہاں کہ وہ اس کو ذلیل کر کے اوکے. ہاں لوگ اس کو ذلیل کر کے ماریں گے. Like the people would revile and rebuke him. Okay, جی ریپیٹ کریے. people would revile and rebuke him. اس کو دھتکاریں گے. قالوا معاذ الله أنشرك بربنا أنعبد الأصنام إنك لشيطان رجيم إنك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنك لشيطان خبيث. ان سب نے کہا اللہ معاف کرے انشرک بربنا کیا ہم شرک کریں ہمارے رب سے. انعبد الاسنام کیا ہم عبادت کریں اسنام کی. بے شک انکا بے شک شیطان مردود ہے. اچھا یہاں پہ انکا کا کیا مطلب ہوگا پھر؟ کا اس پر شیطان لائک لوگ شیطان کو ایڈریس کر کے کہہ رہے ہیں انک لشیطان الرجیم. انڈیڈ یو. ہاں ہاں انکا لشیطان الخبیث بے شک تو شیطان خبیث ہے. بے شک وہ شیطان خبیث بھی ہے, بے شک وہ شیطان جو ہے رجیم بھی ہے, یعنی کہ he is the one who is been outcasted. Okay, ٹھیک. Okay, let's call off here for today inshallah. تو coming week میں انشاءاللہ آپ جی انہو کا مطلب سمجھ میں نہیں آیا. انہو لو ذہب انڈیڈ یقیناً اگر وہ جائے گا ایسا. ہاں مطلب جو وہ تھاٹ لے رہا ہے نا اس تھاٹ کی حقیقت ہے. یقیناً اگر سے وہ جائے گا تو اس کے ساتھ یہ معاملہ ہوگا. گرامر ڈزنٹ ریکوائر کہ مطلب نا ہم یہاں انا کو ٹرانسلیٹ کریں یہاں پر. اٹس کمپلیٹلی فائن کہ ہم انا کو اسکپ کریں بٹ اسٹل اٹ میک سینس. بٹ عربک ریکوائرز دس بیکاز آف دی ایلوکوینس. سمجھ رہے ہیں آپ؟ اوکے سینس نہیں بنا رہا نا اس میں. تو یہ دیکھیں نا پہلے آپ یہ لکھ لیں اس کے بعد سوال لیتا ہوں کہ آپ کا نیکسٹ کلاس میں ہم کریں گے چیپٹر 4 حیلۃ الشیطان. ٹھیک ہے. چیپٹر 5 سورۃ الصالحین. چیپٹر 6 من الصور الی التماثیل. چیپٹر 6 ہو گیا. چیپٹر 7 من التماثیل الی الاصنام. چیپٹر 7. تو کتنے ہو گئے 4 5 6 7. تو 4 چیپٹر کی آپ کو جو تیاری کر کے آنی ہے. تو انشاءاللہ کمنگ کلاس میں ہم یہ چیزیں کریں گے. جی اب پوچھیے ہم آپ کا سوال. انہو انہ Yes. جو ہے سینس بنا رہا ہے اس سینٹنس کے ساتھ.
जी इन्ना जी सेंस नहीं बना रहा है, इन्ना जो है सेंस नहीं बना रहा सेंटेंस के साथ, तो हम उसको क्या ट्रांसलेट करेंगे या उसको कैसे यूज करेंगे ये बोझ में, या फिर हम देखें जब सेंटेंस बनाए हमें कैसे पता चलेगा कि यहाँ पे इन्ना यूज करना है। तो सानिया हमें तो बात समझनी होगी ना कि ट्रांसलेशन जो है फिलहाल के लिए हम इस्तेमाल कर रहे हैं लैंग्वेज सीखने के लिए, बट इट्स नॉट द केस ऑल द टाइम, राइट? कि हम हर वक्त जो है अरबी को ट्रांसलेट करके ही समझेंगे। दैट्स नॉट आवर एम। अगर ये करना होता तो हम वर्ड टू वर्ड कुरान पढ़ के ना हम सीख लेते वो कि कुरान की आयत का ये मतलब है, हदीस का मतलब ये है, सो वी नो द मीनिंग ऑफ द वर्ड। ये हमारा मकसद नहीं है ना, बिल्कुल भी। हमारा मकसद क्या है? वी लर्न अरबिक इन अरबिक, वी अंडरस्टैंड अरबिक इन अरबिक, कि हम सीखें भी अरबिक को अरबिक में और फिर समझें भी अरबिक को अरबिक में। That's why it doesn't matter if it doesn't make sense in translation, but still, it's it's an important and crucial component to be inserted or included in a sentence. समझ रहे हैं आप? हम्म, ओके अगर समझ से में मैं आया कहूँ, मुझे। हाँ अगर से मैं कहूँ ना कि आ, हाँ ये मैं कहूँगा कि यहाँ पर मेरे पास पेन है, हुआ कलम, ओके इट इज अ पेन, दैट्स completely fine. अगर से मैं कहूँगा इन्ना कलम, it is a pen, it's completely fine. I don't need to poke in the word indeed here, कि मैं indeed को ऐड करूँ इन्ना की ट्रांसलेशन में। It is a pen में ट्रांसलेट करूँगा उसे, it's completely fine, it makes sense to the translators, sorry the people who are listening to translation. लेकिन अरबों के लिए ये चीज वो जानते हैं कि एडिंग इन ना टू द सेंटेंस not just makes it eloquent, but it's part of their speaking culture. समझ रहे हैं आप लोग? हाँ हाँ, मैंने उमर सीरीज देखा था, उसमें भी ऐसी कर रहे थे, कोई कोई हो गई जी जी बिल्कुल। थोड़ी सी। मैं मतलब ना हाईली सजेस्ट करता हूँ कि आप अरेबिक सीरीज को वॉच करें। लाइक यू हैव गॉट अहमद इब्न हम्बल सीरीज, वेरी ब्यूटीफुल, वेरी अमेजिंग। वो मतलब ना सिर्फ अरेबिक के लिए नहीं है, बल्कि जो उसके अंदर जो थीम जो दिखाई गई है ना, इट्स कम्प्लीटली ऑथेंटिक। यानी कि मतलब ऐसी कोई ऐसी चीज नहीं दिखाई गई जो कि रियल बायोग्राफी ऑफ इमाम अहमद इब्न हम्बल से हटकर। तो इसी तरीके से आपको फातिह अल अंदलुस मिल जाएगी ऑफ तारिक इब्न जियाद, वो भी अरेबिक में है। और भी कुछ ऐसी सीरीज और फिर एपिसोड्स या फिर शॉर्ट डॉक्यूमेंट्रीज आपको मिल जाएंगे अरेबिक में। इट्स हाईली रिकमेंडेड यू वॉच देम इन इंग्लिश सबटाइटल्स और उर्दू सबटाइटल्स। और प्रैक्टिस करते करते ना बिना सबटाइटल्स के देखने भी जो है हैबिट बना लें आप।